رحیم، میں بحیثیت سیکرٹری پنجاب ہاکی ایسوسی ایشن اس افسوسناک خبر کو سنتے ہی منصور احمد جو کہ ہمارے اولمپئن اور گریٹ ہیرو تھے ان کی وفات پر تعزیت کا اظہار کرتا ہوں اور ان کے اہل خانہ سے بھی افسوس کا اظہار کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے اور ان کے خاندان کے تمام افراد کو صبر کی توفیق عطا فرمائے.